إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا حضرات محترم اس کائنات کے اندر دانا اور عقل مند انسان وہ ہے جو اپنے اساسوں کی حفاظت کرنا جانتا ہے، جو شخص اپنے اساسوں کی حفاظت نہیں کرنا جانتا اس سے اساسے چھن جاتے ہیں، وہ دنیا میں ذلیل اور رسوا ہو جاتا ہے۔ ایسا انسان نقصان تو اپنا کرتا ہے لیکن پوری دنیا کی تان و تشنی کا نشانہ بن جاتا ہے۔ جہاں بھی وہ بیٹھے گا لوگ ایک ہی بات کہیں گے کہ اس کے پاس قیمتی اثاثے تھے، اس نے لاپرواہی کے ساتھ ضائع کر دیا۔ اس لیے یہ کوئی دانا انسان نہیں، حتیٰ کہ ایسے انسان کے پاس لوگ اپنے بچوں کو بٹھانے سے بھی گریز کرتے ہیں۔ میرے عزیز بھائیو، جس طرح دنیا میں مال ایک اثاثہ ہے انسان کا اور اس کی حفاظت کرنا انسان اپنا فرض سمجھتا ہے، اسی طرح نیکی بھی انسان کے لیے آخرت کا اثاثہ ہے۔ اللہ نیک عمل کرنے کے لیے مختلف مواقع فراہم کرتے ہیں، اور اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جب ہم نیک عمل کر لیں تو پھر ذہن میں یہ سوچ بنا لیں کہ اب نیکی تو کر لی ہے، تھوڑا سا دوسرا بھی ہو جائے تو کیا حرج ہے۔ یہی وہ چیز ہے جو انسان کے لیے نقصان کا سبب ہے، وہ اسے ذلت میں مبتلا کر دیتی ہے۔ ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جو امام ابن ماجہ نے اپنی حدیث کے اندر لائے ہیں، حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا مِنْ أُمَّتِي، میں اپنی امت کے اندر ان قوموں کو، ان لوگوں کو، ان خاندانوں کو، ان افراد کو جانتا ہوں. جاننے سے مراد یہ ہے مجھے اللہ نے ان کا علم دیا ہے. يَأْتُونَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِحَسَنَاتٍ أَمْثَالُ جِبَالٍ تَحَامَّهُ بَيْضًا، قیامت کے اندر وہ اتنی نیکیاں لے کے آئیں گے جس طرح تہامہ کے سفید پہاڑ ہیں، اس طرح کی نیکیاں لے کے آئیں گے. یعنی میری امت کے اندر، یہ دوسری امتوں کی بات نہیں ہے، امت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کر رہے ہیں. لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا، میں جانتا ہوں، اللہ نے مجھے بتایا ہے ایسی قوم کے متعلق، من امتی، جو میری امت میں سے ہوگی. يَأْتُونَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، جب قیامت کے دن یہ آئیں گے، بِحَسَنَاتٍ، ان کے پاس نیک عمل ہوں گے، امثال جبالن، پہاڑوں کی طرح اس کی مثال دی جا سکتی ہے، مثلا تحامہ بیضن، سفید تحامہ کے پہاڑ، جو پہاڑ جو عرب کی سرزمین میں سب سے بلند اور بڑے ہیں. کہا اتنے بڑے بڑے پہاڑوں کے برابر ان کے پاس نیک اعمال ہوں گے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے فرمایا کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا، فجعلہ اللہ حباء منصورا، اللہ ریت کے ذروں کی طرح ان کے اعمال کو اڑا دے گا. حضرت صوبان رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صفہم لنا، آپ ان کی صفت، آپ ان کی نشانی تو ہمیں بتا دیں کہ کیا سبب ہوگا کہ ان کے پاس نیک اعمال پہاڑوں کے برابر ہوں گے. جس طرح ریت کے ذرات آندھی اڑا دیتی ہے، اللہ نیک اعمال کو اس طرح اڑا دے گا. العیاذ باللہ، اللہ ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، صفہم لنا، جلیہم لنا، ان نکونا منہم ونحن لا نعلم، اے اللہ کے رسول، ہم نہ دانستگی میں، لا علمی کے اندر، کہیں ان جیسے نہ بن جائیں، ہمیں بتلا دیجئے کہ ایسے لوگ جو نیک اعمال پہاڑوں کی طرح لے کے آئیں گے، اللہ ان کے اعمال کو غارت کر دے گا، برباد کر دے گا، سبب کیا ہوگا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اما انہم اخوانکم، وہ تمہارے بھائیوں کے اندر ہی ہوں گے، یعنی تمہارے رشتوں میں، تمہارے عزیز و اقارب میں سے ہوں گے. اور پھر فرمایا، یاخذون من اللیل کما تاخذون، جس طرح تم رات گزارتے ہو وہ بھی گزاریں گے، لیکن فرق یہ ہوگا، ولکنہم اقوام اذا خلو بمحارم اللہ، وہ ایک ایسی قوم ہوگی جب لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہو جائیں گے تو پھر اللہ کی حرام کردہ چیزوں کو جائز سمجھ لیں گے. یعنی اپنی انفرادی زندگی کے اندر حرام اور حلال کی تمیز نہیں کریں گے. یعنی لوگوں کے سامنے تو ان کا رویہ بڑا اچھا ہوگا، لوگ انہیں بڑا بہتر تصور کرتے ہوں گے، لوگ بڑا اچھا اور نیک انہیں سمجھتے ہوں گے، اور ہوں گے بھی نیک، لیکن جب انفرادی مجلس میں جائیں گے تو اس وقت ان کے پاس وہ ایسے کام کر گزریں گے جس کی وجہ سے اللہ ان پہ ناراض ہو کے قیامت کے دن ان کی نیکیوں کو بھی برباد کر دیں گے. اس لیے میرے عزیز بھائیو، جب بھی یہ خوبصورت نیکی والے دن گزرتے ہیں، انسان کو فکر مند ہونا چاہیے. جس طرح دنیا میں ایک شخص سیزن لگاتا ہے اپنی فیکٹری، اپنی دکان کے اندر، اسے اللہ بے شمار فائدے سے نوازتے ہیں، اس کی سب سے پہلی کوشش ہوتی ہے، جو اللہ نے مجھے نفع دیے ہیں، جو اللہ نے مجھ پہ اپنا فضل اور عنایات کی ہیں، میں ان اساسوں کو محفوظ کر لوں. اگر وہ سمجھتا ہے کہ یہ پیسہ روپوں کی صورت میں محفوظ نہیں رہ سکتا، وہ اس کی کوئی پراپرٹی خرید لیتا ہے،
یا کسی نہ کسی جگہ محفوظ جگہ پہ انہیں انویسٹ کر دیتا ہے تاکہ میرے اثاثے ضائع نہ ہو جائیں۔ تو میرے عزیز بھائیوں، مجھے اور آپ کو بھی سوچنا چاہیے کہ جب بھی نیکی کے دن آتے ہیں، رمضان آتا ہے اور عید الفطر آتی ہے، رمضان کے بعد عید الفطر کے ساتھ ہی شیطان ایک ایسا بہکاوا ہمیں دیتا ہے کہ ہم سارا کچھ جو کچھ کیا دھرا ہے سب کو برباد کر کے بڑا خوش ہوتے ہیں کہ نیکی اپنی جگہ، شغل میلہ اپنی جگہ۔ کیا اللہ کے نبی کی اس حدیث کو اگر غور سے میں اور آپ پڑھیں اور دیکھیں اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، کیا ہم بھی اسی زمرے میں تو نہیں آ رہے؟ ہمارے ساتھ بھی یہ معاملہ تو نہیں ہو رہا؟ اور یاد رکھیں، جب کسی کے پاکٹ میں پیسے ہوں تو جیب کاٹنے والا صرف اسی کی پاکٹ پہ ہاتھ ڈالتا ہے، جس کے گھر میں دانے ہوں ڈاکو ڈکیتی اسی کے گھر میں کرتا ہے، چور چوری کے لیے وہی جاتا ہے۔ اور یاد رکھیں، شیطان کو کسی بدبخت، کسی بدذات، کسی برائی کرنے والے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، وہ تو پہلے ہی اس کا کام کر رہا ہے۔ وہ تو چاہتا یہ ہے کہ میں ان کے گھروں میں ڈکیتی کروں، میں ان کے دلوں سے ایمان چھینوں جنہیں اللہ نے دل کے اندر ایمان کی نعمت سے نوازا ہے، جو رزق حلال کھاتے ہیں، جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں، جو اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں زندگی بسر کرتے ہیں۔ شیطان کی پوری جد و جہد اور کوشش تو یہ ہے کہ ان سے چھین لوں۔ آپ اندازہ فرمائیں کہ وہ اپنے کام میں کتنا چوکنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شیاطین میں ایک شیطان ہے جس کا نام خنزب ہے، اس کا کام ہے ابن آدم کو عبادت سے روکنا۔ جب بھی نماز کا وقت یا کسی بھی عبادت کا وقت آتا ہے تو یہ اس کے ذہن میں خیال ادات ڈالتا ہے، ابھی بہت وقت ہے، ابھی تو اذان ہوئی ہے، ابھی چلے جانا، ابھی فلاں کام پڑا ہے، فہیا قدا و قدا، فہیا قدا و قدا، فلاں بات یاد کر لو، فلاں کام کر کے پھر چلے جانا، فلاں اس طرح کر لینا۔ یعنی حت الامکان کوشش کرتا ہے، اگر انسان سویا ہوا ہے تو وہ نہ اٹھے، اگر وہ بیٹھا ہوا ہے تو اس کام اپنے اسے کام ایسے یاد دلا دیے جائیں کہ وہ اللہ کی عبادت سے پیچھے ہٹ جائے۔ لیکن پھر بھی دنیا میں ایسے بہت سے خوش نصیب ہیں جو اس کی آواز پہ کان نہیں دھرتے، اللہ ہمیں بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرمائے۔ وہ اٹھ پڑتے ہیں، اذان کی آواز سنتے ہیں اٹھ کے چل پڑتے ہیں، عید کی آواز سنتے ہیں اٹھ کے چل پڑتے ہیں، رمضان کی آواز سنتے ہیں رمضان کے لیے تیاری کرتے ہیں، حج کا مرادی سنتے ہیں تو حج کی تیاریاں کرتے ہیں۔ اگر اللہ کے رستے میں خرچ کرنا ہو تو خرچ اپنے مال کو لے کے پکڑ کے غرباء کے دروازوں پہ چلے جاتے ہیں۔ ایسے بھی اللہ کے نیک لوگ ہیں، لیکن اگر انسان یہاں تک پہنچ بھی جائے، کرنا شروع بھی کر دے، تو پھر بھی وہ کہتا ہے کہ اے ابن آدم، تو نے نماز کا ارادہ کیا، میں نے تجھے روکا، اس کے باوجود تو نماز کے لیے کھڑا ہو گیا۔ اب نماز کے لیے کھڑا ہے انسان، لیکن وہ کہتا ہے مجھے اللہ کی عزت کی قسم ہے میں تجھ سے نماز کا کچھ حصہ چھین لوں گا۔ اب نماز پڑھنے والا نماز پڑھ رہا ہے اور یہاں بھی شیطان کہہ رہا ہے کہ میں تجھ سے نماز کا حصہ چھین لوں گا۔ اب وہ کیسے چھینتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب انسان اپنے ہاتھوں کو ہینڈز اپ کرتا ہے اور پھر اس کے بعد اپنے سینے پہ اپنے سامنے باندھ کے اللہ کی بارگاہ میں سر جھکا لیتا ہے، اللہ کی منتیں شروع کر دیتا ہے، تو وہ فوراً ذہن میں خیال ڈالتا ہے، فہی قدا فہی قدا، فلاں بات، فلاں صاحب، فلاں تمہارے دکان کا یہ معاملہ، اور ایسی ایسی باتیں یاد دلا دیتا ہے کہ انسان جنہیں سوچ سوچ کے تھک جاتا ہے نماز کے اندر وہ اس کے ذہن میں ڈالتا ہے۔ پھر اس بات پہ انسان الجھتا چلا جاتا ہے کہ میرا یہ معاملہ اس طرح نہیں، اس طرح ہوتا تو ٹھیک تھا، اس طرح نہیں اس طرح، یعنی وہ پوری نماز اس طرح انسان کی برباد کر دیتا ہے۔ یہ وہ ہے جو انسان چھینتا ہے، انسان سے شیطان چھینتا ہے اگرچہ وہ نماز کے اندر کھڑا ہوا ہے۔
یعنی وہ اپنی ڈیوٹی کے اندر کوئی کوتاہی نہیں کرتا۔ اسی طرح میرے عزیز بھائیوں، آپ میں سے بہت سے خوش نصیب لوگوں نے یہ ذوالحجہ کے روزے بھی رکھے ہوں گے، اپنے آپ کو خطاؤں سے بھی بچایا ہوگا، اللہ مجھ جیسے گناہگاروں کو بھی ایسے لوگوں میں شامل فرما لے۔ تو میرے عزیز بھائیوں، بہت سے لوگوں نے نوافل بھی ادا کیے ہوں گے اور بہت سے لوگوں نے قرآن کی تلاوتیں بھی کی ہوں گی، یہ سارے اساسے ہیں، اور پھر حتیٰ کہ یہ اللہ کی بارگاہ میں اپنی قربانیاں بھی پیش کی ہوں گی، اللہ رب العزت سب کی قبول فرمائے۔ لیکن جب یہ سارے اساسے آپ کی پاکٹ میں آ گئے، آپ کے نامہ اعمال میں لکھے گئے، اب شیطان کو ایک لمحہ بھی چین نہیں آئے گا جب تک وہ آپ سے چھیننے کی کوشش نہیں کرے گا۔ اب آپ دانا اور عقل مند انسان وہ ہے جو اپنے آپ کو اس کے پنجوں سے بچائے، اپنے رب سے پناہ طلب کرے کہ اللہ میں تیری پناہ پکڑتا ہوں شیطان مردود کی شرارتوں سے۔ صرف شیطان ہی نہیں، ایک انسان کے اندر اس کا نفس بہ، ایک نفس ہے مطمئنہ، ایک ہے نفس لوامہ، اور ایک ہے نفس امارہ۔ نفس امارہ وہ ہوتا ہے جو انسان کو برائی پہ آمادہ کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی آپ لوگوں کے سامنے خطبہ دیتے، بات کرتے، اس سے پہلے حمد و ثنا بیان کرتے، الحمدللہ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، نحمدہ میں اس کی حمد بیان کرتا ہوں، ونستعینہ اس سے مدد مانگتا ہوں، ونستغفرہ اس سے معافی طلب کرتا ہوں۔ اب آگے غور کریں، ونعوذ باللہ من شرور انفسنا، اے اللہ میں تیری پناہ پکڑتا ہوں اپنے نفس کے شر سے جو انسان کے اندر ہے، جو ہر وقت اسے برائی پہ آمادہ کرتا ہے۔ اگر اس نے بھلائی اور نیکی کی ہے تو اس کی نیکی کو ختم کرنے کے لیے اسے برائی کے رستے پہ چلاتا ہے، اس کی سوچ بدلتا ہے۔ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا، اے اللہ میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں، تیری پناہ میں آتا ہوں اپنے نفس کے شر سے، وسیئات اعمالنا اور برے اعمال سے تیری پناہ مانگتا ہے۔ اور یاد رکھیں، یہ ایک ایسی فطرتی بات ہے کہ حالانکہ انسان کو ہر غلط کام کرتے وقت احساس ہوتا ہے کہ میں غلط کر رہا ہوں، اور غلطی کرنے کے بعد پریشانی بھی ہوتی ہے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی، لیکن شیطان ایسا بہکاوا دیتا ہے کہ انسان یکے بعد دیگرے برائی کرتا چلا جاتا ہے۔ اس وقت سے پہلے پہلے انسان کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہے، انسان کتنی بھی بداہتی کر لے، اس کا رب رحیم و کریم اسے مخاطب ہو کے کہتا ہے، یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ، اے میرے بندو کتنا بھی ظلم کر لیا ہے، کتنا بھی حد سے بڑھ گئے ہو، میری رحمت سے نا امید نہ ہونا، ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اللہ تمہارے سارے گناہ معاف کر دے گے، میری طرف پلٹ کے تو آؤ۔ لیکن اس کا طریقہ بتایا، کیسے گناہ معاف کروں گا، وانیبو الی ربکم، پلٹاؤ اپنے رب کی طرف، واسلموا له، اس کے فرما بردار بنو شیطان کے نہیں۔ ہم شیطان کی فرما برداری کر کے توقع رکھتے ہیں رب سے اس کی رحمت کی، فرما برداری شیطان کی کرتے ہیں، توقع رکھتے ہیں اللہ سے کہ اللہ ہم پہ رحم کرے گا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ رب العزت نے فرمایا، ورحمتی وسعت کل شیء، میری رحمت ہر چیز پہ وسیع ہے، لیکن اپنی رحمت خاص دیتا کسی کو ہوں، کس کو ہوں، فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ، جس کے دل میں خوف خدا آ جائے میری رحمت اسے ملے گی۔ اب رحمت کا حقدار بننے کے لیے دل میں خوف خدا پیدا کرنا پڑے گا، اور جب خوف خدا ہوگا پھر انسان گناہ سے بچے گا۔ اور اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کے لیے اللہ سے دعا مانگا کرتے تھے۔ دیکھیں، ہم نے کبھی نہیں سوچا اس معاملے میں، آپ اللہ سے دعا مانگا کرتے تھے، اللہم اقسم لنا من خشیت،
اے اللہ جب تو اپنا ڈر تقسیم کرنے لگے تو مجھے بھی اس کا کچھ حصہ عنایت فرما دینا، کیوں؟ ما تحول به بیننا وبین معصیتک، جب میں گناہ کرنے لگوں میرے اور گناہ کے درمیان تیرا ڈر آ جائے۔ اور یاد رکھیں، انسان اگر بے حیا ہو جائے تو دنیا کی کوئی طاقت اسے غلط کام سے نہیں روک سکتی۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آپ نے فرمایا مجھ میں اور پہلے انبیاء میں ایک بات مشترک تھی، وہ یہ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، جب کسی کو حیا نہ رہے پھر وہ جو مرضی کرتا رہے۔ پہلے انسان کے ذہن سے حیا نکلتی ہے لوگوں کی، ایک وقت تک وہ لوگوں سے شرماتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے، پہلے وقت میں لوگوں کی حیا ختم ہوتی ہے، پھر اس کے بعد جب لوگوں کی حیا ختم ہو جائے تو پھر انسان کو اللہ کی حیا بھی ختم ہو جاتی ہے، کہ جو لوگ برائی کرتے ہیں اللہ کہتے ہیں کیا مجھ سے آگے بڑھ جائیں گے، کیا سوچتے ہیں۔ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَبَقُوا، جو کفر کرتے ہیں، اللہ کا انکار کرتے ہیں، اس کے حکموں کو نہیں مانتے، یہ کیا سمجھتے ہیں اللہ سے آگے بڑھ جائیں گے۔ اس طرح پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ میرے نال وعدہ ہو جائے گا، اللہ کہتے ہیں مجھ سے آگے بڑھ جاؤ گے، کیا کر لو گے میرا۔ انسان خود اپنا آپ بگاڑتا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ ہمارے اندر ایک بہت بڑی غلطی ہے، چاہے وہ کہنے والا ہے یا سننے والے ہیں، ہم نیکی اور برائی کو زندگی میں ساتھ ساتھ چلانا چاہتے ہیں، اور یہ ہم اپنی مجلسوں میں کہتے ہیں کہ وہ اپنی جگہ یہ اپنی جگہ، یہ ہماری زندگی کا شغل ہے اور وہ اللہ کا حکم ہے، وہ بھی ہم کر رہے ہیں اور یہ شغل بھی کر رہے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں ایسا ہوتا نہیں ہے کہ دونوں چیزیں ساتھ چلیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ارشاد فرمایا، آپ دیکھیں آپ لفظ کیا استعمال کر رہے ہیں، ان المؤمنہ، بے شک مومن آدمی، اذا اذنب، جب اس سے غلطی ہوتی ہے، جب وہ کوئی گناہ کرتا ہے، کانت نقطتا سوداء فی قلبہ، اب مانا پہلے کہ مومن آدمی، یہ نہیں کہا مسلمان، مومن یعنی اسلام سے بھی اوپر والا سٹیپ، اسلام پہلا سٹیپ ہے، ایمان سب سے بلندر سٹیپ ہے، اور کہا ان المومن، بے شک مومن آدمی جو اسلام کی معراج پہ فائز ہے، بے شک مومن آدمی اذا اذنب، جب گناہ کرتا ہے، کانت نقطتن سودا فی قلبہ، اس کے دل کے اوپر ایک سفید سیاہ داغ پڑ جاتا ہے، سیاہ نقطہ پڑ جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تو اس کا ضمیر اسے ملامت کرے وہ اسی وقت پلٹ جائے، اور جو غلطی کی ہے اس کی اللہ سے معافی مانگ لے۔ لفظ ہے سیقل، ہم کہتے ہیں سیقل کرنا کسی چیز کو، یعنی کروم کرنا، آپ ایک گندے لوہے کو کروم کریں گے وہ بڑا خوبصورت چمکیلا سفید بن جائے گا۔ تو کہا جب انسان اللہ سے معافی مانگ لیتا ہے، توبہ کر لیتا ہے، تو اس کے دل کو کروم ہو جاتا ہے، وائٹنیس ہو جاتا ہے، بالکل صاف شفاف ہو جاتا ہے۔ کہا اگر یہ توبہ نہیں کرتا، پھر یکے بعد دیگرے، دوسرا، تیسرا، چوتھا غلطی کرتا چلا جاتا ہے۔ کہا نقطتن سودا فی قلبی، وہ نقطے، سیاہ نقطے دل کے اوپر بڑھتے چلے جاتے ہیں، حتیٰ کہ یہ معاملہ ہوتا ہے، پھر آپ نے قرآن کی آیت فرمائے پڑھی جو سورۃ متففین کے اندر آتی ہے، کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، ان کے دل پہ زنگ پڑ جاتا ہے جو کچھ وہ کر رہے ہیں اس کے بدلے میں۔ اب یہ غلط کام کے بدلے کیا ہوتا ہے؟ دل زنگ آلود ہوتا ہے، اور نیکی اور توبہ کی وجہ سے دل جو ہے اسے کروم ہو جاتا ہے، صاف شفاف ہو جاتا ہے۔ تو یاد رکھیں یہ سوچ ہمیں ختم کرنی چاہیے، یہ شیطان نے بہکاوا ہمیں دیا ہے کہ بھائی نیکی اپنی جگہ،
شغل اپنی جگہ، یہ کر لیں گے تو کیا فرق پڑے گا؟ نہیں میرے عزیز بھائیو، برائی کا نام شغل نہ کہیں۔ آپ اپنے بچوں سے کھیلیں، خوش کلامی کریں، آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ خوش گپیاں کریں، آپ ان کے ساتھ کھیلیں، آپ کا حق ہے، لیکن گناہ کو شغل کہنا یہ اپنے آپ کو دھوکہ دینا ہے۔ گناہ شغل نہیں ہے، جو غلط ہے، جسے اللہ نے غلط کہا ہے وہ کبھی بھی درست نہیں ہو سکتا۔ تو یہ آج جب بھی یہ نیکی، کبھی رمضان گزرتا ہے، لیلۃ القدر گزرتی ہے اور عید آتی ہے، تو ایک دم ہماری کایا پلٹ جاتی ہے، وہ سارے کے سارے نیکی کے جذبات مٹ کے ہم ایک نئی دلدل کے اندر اپنے دوڑنا شروع کر دیتے ہیں، جس میں ہم اپنے آپ کو تنسا لیتے ہیں۔ اسی طرح یہ بھی ایک خوبصورت دن گزرے ہیں، ہمیں سوچنا چاہیے کہ اب اگر ہم نے کچھ اثاثے جمع کیے ہیں تو ان کو بچانے کی کوشش کریں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک دوسری حدیث میں، پہلی بات تو یہ کہ برائی کرنے سے چاہے وہ مومن کرے دل کو زنگ آلود کر دیتی ہے، دوسرا غلط کام کی وجہ سے رب ناراض ہو جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایاکم والمعصیہ، لوگو برے کام سے اپنے آپ کو بچاؤ، ایاکم ایاک والمعصیہ، بچاؤ اپنے آپ کو معصیت سے، گناہ سے، فإن بالمعصیت حل سخط اللہ، جب انسان غلط کام کرتا ہے تو پھر اللہ کا غضب اس پہ حلال ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت نے کہا فیحل علیکم غضبی، جب غلط کام کرو گے تو پھر میرا غضب تم پہ حلال ہو جائے گا۔ تو یہ بات یاد رکھیں، آپ دانا اور عقل مند لوگ ہیں، ہم یہ سوچ جو رکھتے ہیں نا، لو جی چھوٹی سی بات ہے کر لی تو کیا رہ جائے، بے شمار نیکیوں کے مقابلے میں اگر یہ چھوٹا سا یہ کام کر لیا تو حرج کیا ہے؟ میں آپ سے عرض کروں، منو دودھ ایک برتن میں ڈال دیں، اگر تھوڑا سا پخانا یا پیشاب آپ کے سامنے کوئی بے شک تھوڑا سا اس دودھ میں ڈال دیا جائے تو کوئی نظیف آدمی اسے پینا پسند کرے گا؟ اگر ہم انسان ہوتے ہوئے ہمیں پتا ہو کہ اس میں غلاظت ڈالی گئی ہے، چاہے تھوڑی سی ہم اس سے نفرت کریں گے، چاہے وہ دودھ کتنا ہی پاکیزہ کیوں نہیں، ہمارے دل کو کتنا ہی اچھا کیوں نہیں لگتا، ہماری زندگی کی ضرورت کیوں نہیں، ہم ایک گھونٹ بھی لینا پسند نہیں کریں گے۔ تو جو اللہ سب کچھ دیکھ رہا ہے ہمارے معاملات کو، تو کیا ہم سمجھتے ہیں کہ جب ہم اپنے خوبصورت اعمال کے ساتھ گندگی شامل کر لیں گے تو وہ قبول کرے گا؟ تو دوسری بات جو ہمارے خلاف جاتی ہے وہ یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایاک والمعصیہ، لوگوں برائی سے بچو، فإن المعصیۃ حل سخط اللہ، جو گناہ ہے یہ اللہ کے غصے کو حلال کر دیتا ہے، العیاذ باللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس بات سے بڑا ڈرا کرتے تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں آپ تہجد کے سجدوں کے اندر اللہ سے رو رو کے یہ دعا مانگتے تھے، اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک، اے اللہ جب تو مجھ پہ سختی کرنے کا ارادہ کرے تو میں تیری رضا مندی کی پناہ چاہتا ہوں، وبمعافاتک من عقوبتک، اے اللہ جب تو مجھ سے انتقام لینے کا ارادہ کرے، اے اللہ میں تیری عافیت کی پناہ چاہتا ہوں، وَأَعُوذُ بِكَ مِنْكَ، اے اللہ تیری ذات کے علاوہ کہیں جائے پناہ نہیں۔ تو اللہ کے غصے اور ناراضگی اور اس سے انتقام، یہ انسان کے لیے بہت مشکل مرحلہ ہے کہ اگر اللہ انتقام لینے پہ آ جائے تو
الاعیاذ باللہ، دنیا کی کوئی طاقت اس کے سامنے نہیں ٹھہر سکتی. تیسری بات جو ہمارے خلاف جاتی ہے، اللہ رب العزت قرآن عزیز کے اندر فرماتے ہیں وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ، جب رحمان کے ذکر سے اعراض کرو گے، اللہ کا ایک حکم ہے اسے اگنور کرو، شیطان کی بات مان لو. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ، کیا ہوگا پھر؟ کہا نُقَيِّزْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، شیطان اس کا ساتھی بن جائے گا، پارٹنر بن جائے گا، اس کا دوست بن جائے گا. شیطان اس وقت دوست بنتا ہے جب انسان، آپ دیکھیں غور فرمائیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں زندگی گزارنے کے لیے جو طریقہ کار بتایا، اس میں کہا جب ٹوائلٹ کے لیے آپ رفع حاجت کے لیے ٹوائلٹ میں جاتے ہو، یہ ایک ایسا وقت ہوتا ہے جب انسان نہ تو زبان سے اللہ کا ذکر کر سکتا ہے بلکہ وہ پاکیزگی کی حالت میں بھی نہیں ہوتا. تو کہا اس لیے جب داخل ہو تو کہو بسم اللہ، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، کیونکہ یہ ایسی جگہ اور ایسا وقت ہے جب شیطان اپنے حملے میں کامیاب ہو سکتا ہے. اس لیے داخل ہوتے کیا کہو؟ اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں، اللہم اے میرے اللہ، انی اعوذ بکا، میں تیری پناہ پکڑتا ہوں، من الخبث والخبائث، ہر قسم کے خبیث جنوں اور جنیوں سے. کیوں؟ کہ یہ وہ وقت ہے جب انسان پاکیزگی اور طہارت میں نہیں ہوتا، وہ اس وقت اللہ کا ذکر بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ ننگا پشاب یا پخانے کی حاجت پوری کر رہا ہوتا ہے. کہا پہلے ہی اللہ سے پناہ طلب کر کے جاؤ. تو اسی طرح جب انسان معصیت کے اندر ہوتا ہے، اس وقت بھی اللہ کی نافرمانی کے اندر ایمان اس سے نکل جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب ایک چور چوری کرتا ہے نا، تو اس کا ایمان اس طرح ہوتا ہے جس طرح تم اپنی قمیض اتار کے سائڈ پہ لٹکا دیتے ہو نا، پھر اسے پہنتے ہو. کہا اس طرح جب انسان چوری کرتا ہے یا انسان زنا کرتا ہے یا انسان کوئی نشہ کرتا ہے، کچھ بھی غلط کام، چھوٹا یا بڑا کوئی بھی، ایمان اس وقت اس سے الگ ہو جاتا ہے. اور جب وہ واپس پلٹتا ہے پھر اس کی کیفیت وہ نہیں ہوتی جو پہلے تھی. تو اس لیے کہا کہ وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ، جب انسان رحمان کے ذکر سے اعراض کرتا ہے، نُقَيِّزْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، شیطان اس کا دوست، اس کا پارٹنر، اس کا ساجی بن جاتا ہے. اب اس کو دماغ کیا خراب کرتا ہے بندے کا؟ وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ، ہر اچھے کام سے اسے روکتا رہے گا، بھائی چھوڑو، بھائی چھوڑو، اسے بھی چھوڑو، اسے بھی نہ کرو، کوئی بات نہیں، پہلے کیا ہوا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُحْتَدُونَ، اس کے ذہن میں یہ تصور ڈال دے گا کہ تجھ جیسا ہدایت یافتہ کوئی نہیں، کسی کی بات نہ سننا، تو ہی بالکل صحیح ہو. اور آج دیکھ لیں دنیا میں جتنے ملحد ہیں، جتنے بے دین اور دہریے لوگ ہیں، جتنے پاپی اور بدکار ہیں، بات ہی یہ کہتے ہیں ہمیں ہدایت سکھاتے ہو، ہمیں پتا ہے ہدایت کیا ہے، تمہاری ہدایت کی کوئی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں اللہ کا قرآن سن کے بھی یہ کہتے ہیں ہمیں اس ہدایت کی ضرورت نہیں، ہم جانتے ہیں کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. شیو و شیطان کا جانسا ہے جو اللہ نے قرآن میں فرمایا وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ نُقَيِّزْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ وَإِنَّهُمْ لَيَسُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُحْتَدُونَ. وہ سمجھتا ہے میں ٹھیک ہوں. اور آج الا ماشاء اللہ ہم میں سے بھی عموماً لوگوں کی کیفیت یہی ہے کہ ہم سمجھتے ہیں میں ٹھیک ہوں باقی سب غلط ہے. یہ وہ شیطان کا بہکاوا ہے جو تیسرا انسان کو اللہ رب العزت کی طرف سے پھٹکار پڑتی ہے. نمبر چار، گناہوں کی وجہ سے انسان غفلت میں پڑ جاتا ہے. سورۃ حشر کے آخری رکوع میں اللہ فرماتے ہیں وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ،
اے لوگو، تمہارا رب تمہیں اس بات کی نصیحت کرتا ہے، تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بلایا. حقیقتاً انہوں نے اللہ کو نہیں بلایا، فانساہم، انہوں نے اپنے آپ کو بلایا. اولئک ہم الفاسقون، یہ تو گناہوں کی گندگی میں مبتلا ہو گئے. اور ایک دوسرے مقام پہ فرمایا اولئک ہم الغافلون، یہ لوگ غفلت میں پڑ گئے، اب انہیں ہوش ہی نہیں ہے کہ ہم زندگی میں کر کیا رہیں گے اور اس کا انجام کیا ہوگا، الاعیاذ باللہ. اور پانچویں اور آخری بات یہ ہے کہ جب انسان غلط کام کرتا ہے، جو اللہ نے انسانیت کی معراج اور مرتبہ ساری مخلوقات پہ اسے دیا ہے، یہ اپنے مرتبے سے گر جاتا ہے. سورت 3 میں اللہ نے 4 قسمیں اٹھائی، کہا والتین والزیتون وطور سینین وحاذ البلد الامین. مجھے تین کی قسم ہے، مجھے زیتون کی قسم ہے، مجھے طور سینا پہاڑ کی قسم ہے، اس امن والے شہر مکے کی قسم ہے، میں نے انسان جیسا خوبصورت نہیں کوئی بنایا، لیکن انسان نے کیا کیا، ثم رددناہ اسفل السافلین، پھر یہ اپنی کرتوتوں کے سبب سب سے نیچے جانوروں سے بھی بدتر گر گیا. کون انسان بلند ہے، کون انسان کامیاب ہے؟ اللہ نے فرمایا الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلہم اجر غیر ممنون، جو ایمان لانے کے بعد نیک عمل کریں گے ان کے لیے اجر ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگا. اے اللہ ہمیں ایماندار بنا لے، ہمیں نیک عمل کرنے والا بنائے. اے اللہ اگر ہمیں توفیق دی ہے نیک عمل کرنے کی، اے اللہ انہیں برباد ہونے سے بچا لے. اے اللہ ہمیں شیطان کے شر سے محفوظ فرما، اے اللہ ہمیں اپنے نفس کے شر سے محفوظ فرما. اے اللہ ہم سب کو ہر معاملے میں اپنی پناہ میں عطا کر فرما دے. اے اللہ ہر گناہ سے، اللہم انا نسألوک فعل الخیرات، اے اللہ ہم سب تجھ سے سوال کرتے ہیں اچھے کاموں کے کرنے کا، وترک المنکرات، اور ہر قسم کی برائی کو چھوڑنے کا سوال کرتے ہیں. اے اللہ تو ارحم الراحمین ہے، اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما. اقول قولی هذا واستغفر الله. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. یہ بڑی افسوسناک بات ہے. کہتے ہیں کہ گزارش ہے میری دو جوان بیٹیاں جو بازار شاپنگ کرنے کی غرض سے 8 تاریخ بروز جمعرات کو 1:30 بجے گھر سے گئی، آج تک واپس نہیں آئی. آج 9 دن گزر گئے ہیں، پولیس میں ایف آئی آر کروائی ہے مگر کوئی رزلٹ نہیں ہے. اے اللہ سب کی بچیوں کی حفاظت فرما، اے اللہ سب کی بہنوں بیٹیوں کی حفاظت فرما. اے اللہ ان بیٹیوں کو بھی اگر کسی نے ناجائز ایسے کیا ہے تو اے اللہ ان پہ اپنا غضب نازل فرما اور ان بیٹیوں کی حفاظت فرما اور عزت کے ساتھ اپنے والدین کے پاس پہنچا. یہ ایک بھائی نے کہا کہ پچھلے جمعے میرے بہنوئی کینسر کی وجہ سے انتقال کر گئے، ان کے لیے دعا فرمائے، اللہ ان پہ رحم فرمائے. کیا مدینہ منورہ میں زیارت کے لیے جانا حج کا لازمی رکن ہے؟ کیا مدینہ منورہ جائے بغیر حج نامکمل ہے؟ کتاب و سنت کی روشنی میں وضاحت فرمائیں. میرے عزیز بھائیو، 4 جگہ ہیں حج کے لیے متعین، 5 بلکہ. سب سے پہلی میقات، جہاں سے دنیا میں 5 جگہ میقات ہیں جہاں سے احرام باندھ کے حج یا عمرے کے لیے بیت اللہ میں جاتے ہیں.
اس کے بعد چار مقام رہتے ہیں جہاں جا کے حج ہوتا ہے. نمبر ایک بیت اللہ اور صفا اور مروہ اس کے ساتھ ہی ایک ہی شمار ہوں گے. نمبر دو منا، نمبر تین عرفات اور نمبر چار مزدلفہ. ان چار جگہوں پہ حج ہے، اس کے علاوہ کوئی جگہ نہیں جہاں حج کا کوئی بھی رکن ادا ہوتا ہے. جو ان آٹھ ذی الحج سے لے کر تیرہ ذی الحج تک یا کم از کم بارہ ذی الحج تک ان پانچ مقام پہ جو اعمال رسول اللہ نے کیے تھے ان کو ادا کیا تو انشاءاللہ اس کا حج مکمل ہے. اب آپ نے فرمایا مدینہ منورہ جانا کیا حج کا رکن ہے؟ حج کا رکن نہیں ہے، لیکن یہ بات یاد رکھیں چونکہ ہر شخص ہر وقت کسی خاص کام کے لیے اتنا لمبا سفر نہیں کر سکتا. دنیا میں تین مقام اسپیشل ہیں جہاں نیکی کی نیت سے جانا ضروری ہے. اگر انسان استطاعت رکھتا ہے تو نیکی کی نیت سے اگر سفر کرنا ہے ان تین جگہوں پہ جا سکتے ہیں. نمبر ایک بیت اللہ، نمبر دو مسجد نبوی، نمبر تین بیت المقدس. بیت المقدس اس وقت اسرائیل کے تسلط میں ہے، قبضے میں ہے، مسلمانوں کا کوئی بھی ملک وہاں نہیں جاتا. اب دو جگہ ہیں ہمارے لیے. جو شخص حج یا عمرے کے لیے جاتا ہے اس پہ لازم نہیں ہے کہ وہ ضرور مدینہ جائے، لیکن اگر نہیں جاتا تو میں سمجھتا ہوں بدقسمتی ہوگی کہ جہاں سے اسلام کی شعائیں پونٹی، جہاں جانا نیکی ہے، جس مسجد میں ایک نماز کے ایک نماز پڑھیں تو ہزار نماز کا ثواب ملتا ہے. یہاں یہ بھی عرض کر دوں، جو لوگ کہتے ہیں مسجد نبوی میں 50,000 کا، جھوٹ بولتے ہیں، اللہ کے نبی نے یہ نہیں فرمایا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے صلاۃ مسجدی ہذا، میری اس مسجد میں نماز پڑھنا ہزار دوسری مسجدوں سے ہزار گنا بہتر ہے. یہ مسجد نبوی کے صحن میں حدیث لکھی ہوئی ہے، صحیح بخاری صحیح مسلم کے اندر، حضرت عبداللہ بن عباس سے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما دونوں سے یہ روایت آتی ہے. 50,000 کی کوئی روایت نہیں ہے. اور یہ یاد رکھیں کہ مسجد نبوی کی نیت سے جانا ہوگا، نہ کہ کسی اور نیت سے، کیونکہ مسجد نبوی کے لیے اللہ کے نبی نے یہاں آنے کا حکم دیا تھا. تو اس لیے یہ حج کا رکن نہیں ہے. تو اگر کوئی نہیں جاتا تو اس کے حج پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. ایک بھائی نے کہا ہے کہ میرے مالی حالات بہت کمزور ہیں اور میرے داڑھی رکھنے کی وجہ سے میرے باپ مجھ سے بات تک نہیں کرتے. اللہ ان پہ رحم فرمائے، اللہ آپ کی مدد فرمائے اور ضرور کرے گا انشاءاللہ. ایک وقت ایسا آئے گا کہ انشاءاللہ یہ سب لوگ شرمندہ ہوں گے اپنی حرکتوں پہ اور آپ کو اللہ عزت دیں گے اگر آپ نے اللہ کی رضا کے لیے یہ سب کچھ کیا ہے. قربانی عید پر کس دن سے لے کر کس دن تک تکبیرات پڑھنی چاہیے؟ لیکن تکبیرات جو ہے ایام تشریق سارے ہیں. ایام تشریق تین ہیں، 11، 12 اور 13. آج سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے جتنی نمازیں آئیں گی یا جس وقت بھی انسان چاہے وہ تکبیرات کو ادا کرے، اور بلکہ ذی الحجہ کے سارے دن. مجھے یہ بات اس دفعہ ہی معلوم ہوئی کہ سعودی عرب میں تمام شہروں کے اندر یکم ذی الحج سے لے کر 13 ذی الحج کی مغرب کی اذان تک مسلسل باہر کے لاؤڈ سپیکر چلا کے تکبیرات ہر وقت ہوتی رہتی ہیں، تاکہ جو بھی سنے تکبیرات کو دہراتا رہے. اس لیے یہاں پہ نہ تو اس کا، ہم صرف تین دفعہ نماز سلام پھیرنے کے بعد ہی تکبیرات پڑھتے ہیں، اس کے بعد بھول جاتے ہیں. حالانکہ مسلسل سارا دن جب بھی یاد آئے تکبیرات پڑھنی چاہیے، اور یہ آج تک ہے انشاءاللہ.
حکومت کی طرف سے طلباء کو جو ماہانہ اسکالرشپ وظیفہ دیا جاتا ہے کیا وہ کھانا حلال ہے؟ انشاءاللہ حلال ہے۔ قربانی کی کھالوں کا اصل مستحق کون ہے؟ فلاحی تنظیموں کو دینی چاہیے یا مدرسوں کو یا اپنے محلے میں؟ آپ اگر آپ کے عزیز و اقارب میں غرباء ہیں انہیں دیں۔ اس کے علاوہ مدارس ہیں یا فلاحی ادارے ہیں آپ کسی کو بھی دے سکتے ہیں، کیونکہ یہ سب کے سب جو فلاح کے کام کرتے ہیں، جو سیاسی پارٹیاں چلاتے ہیں کھالوں پہ، یہ غلط ہے۔ یا مولوی اپنے لیے اکٹھی کرتا ہے وہ بھی غلط ہے۔ اگر وہ مسکین غریب ہے تو پھر ضرور اسے دینی چاہیے۔ تو اس لیے میرے عزیز بھائیوں، ان معاملات میں سب سے پہلا حق آپ کے رشتہ داروں اور آپ کے ملازمین میں جو غرباء ہیں ان کا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں توفیق دے۔ میرے عزیز بھائیو، رات کو ایک شخص نے مجھے ایک میسج پڑھایا کہ دنیا میں جتنی بھی عیدیں ہیں ان میں سب سے متبرک محترم عید عید غدیر ہے۔ یہ 18 ذی الحج کو شیعہ مکتبہ فکر کے لوگ مناتے ہیں۔ اس کے متعلق جو جھوٹ گڑا ہے وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب حج کر کے واپس آئے تو غدیر خم کے مقام پہ آپ ٹھہرے اور آپ نے وہاں سٹیج لگوایا۔ اللہ کے نبی نے اگر سٹیج عرفات میں نہیں لگوایا تھا تو وہاں لگوانا تھا۔ سٹیج لگوایا اور اس وقت آپ نے فرمایا میں تمہیں جو حق تھا وہ ادا کر دیا، اب تمہارے اوپر میرا ایک حق ہے۔ لوگوں نے پوچھا وہ کیا؟ آپ نے فرمایا جو علی سے محبت کرے گا میں اس سے محبت کروں گا۔ کیا اللہ کے نبی نے سارا کچھ جو کچھ کیا تھا اس لیے کیا تھا؟ پھر کہا کہ من کنت مولا فعلی مولا، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے، یہ وہاں آپ نے فرمایا اور آپ نے آپ کو خلیفہ اول قرار دیا۔ یہ سب کچھ جھوٹ اور بکواس ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین میں یہ تھا کہ جو شخص سیدنا علی کو سیدنا عثمان سے فوقیت دیتا ہے وہ غلطی پہ ہے، اور جو سیدنا علی کو حضرت عمر اور ابو بکر پہ فوقیت دیتا ہے وہ کافر ہے، وہ شخص اسلام میں نہیں رہتا۔ تو یہ لوگ نادانستہ اور غیر محسوس انداز میں ہمیں ایسے سبق پڑھاتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ اس دن آیت اتری الیوم اکملت لکم دینکم، جب حضرت علی کو خلافت نبی کریم نے سونپی۔ حالانکہ یہ آیت جو ہے 10 ذی الحج کو میدان منا کے اندر جب قربانیاں کر رہے تھے اس دن اتری تھی، نہ کہ یہ 18 ذی الحج کو اتری تھی۔ یہ 10 ذی الحج کو جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منا کے اندر تھے اس وقت اتری تھی۔ اور حقیقت بات یہ ہے کہ 18 ذی الحج حضرت عثمان کی شہادت کا دن ہے، اور یہ بدبخت حضرت عثمان کی شہادت پہ خوشی مناتے ہیں۔ اور یہ بات بھی یاد رکھیں، حضرت عثمان کے قاتلین میں ایک جو لوگ تھے وہ سارے کے سارے ان کے مذہبی پیشوا اور بابا آدم کہلاتے ہیں۔ اس لیے میرے عزیز بھائیو، اسلام نے صرف 2 عیدیں دی ہیں۔ اگر تو آپ کے دل میں یہ ہے کہ رسول اللہ کے داماد، جن کے متعلق رسول اللہ نے فرمایا تھا عثمان وہ ہے جس سے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں، عثمان وہ ہے، اگر میری اور بیٹیاں بھی ہوتی تو میں عثمان کو دیتا، سیدنا عثمان وہ ہیں جنہیں ذوالنورین کا لقب دیا گیا اور کسی کی قسمت میں رسول اللہ کی 2 بیٹیاں نہیں آئیں، حضرت عثمان کو یکے بعد دیگرے، پہلی بیٹی فوت ہوئی تو نبی کریم نے دوسری بیٹی عطا کی، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ وہ ہیں جن کے متعلق رسول اللہ نے تبوک کے موقع پر کہا تھا آج کے بعد عثمان کوئی بھی عمل نہ کرے تو اللہ انہیں نہیں پوچھے گا۔
ان عثمان کی شہادت مظلومانہ شہادت پہ ہم خوشی کی عید کریں؟ اس لیے مسلمانوں دھوکے میں نہ آنا کسی کے، یہ عید مسلمانوں کی عید نہیں ہے۔ ہماری اللہ نے دو عیدیں دی ہیں، ایک عید الفطر ہے اور عید الاضحیٰ ہے، یہ دونوں ہم کر چکے ہیں۔ اللہ نے اگر زندگی دی تو آئندہ سال پھر اللہ ہمیں توفیق دے گا تو ضرور کریں گے۔ تو اللہ، اس لیے میرے عزیز بھائیو، ایسے کسی پروپگنڈے سے متاثر ہو کے، آج کل بے وقوفی کی انتہا یہ ہے کہ جو میسج آتا ہے فوراً فارورڈ کرتے ہیں، ہم ذرہ برابر نہیں سوچتے کہ تحقیق کرے کہ یہ بات سچی بھی ہے یا صحیح بھی ہے یا غلط ہے۔ العیاذ باللہ، عقل نے ہمارا ساتھ اتنا چھوڑ دیا ہے کہ ایک شخص نے ایک لطیفہ لکھا کہ اگر منہ بولی ماں ہو سکتی ہے، اگر منہ بولی بہن ہو سکتی ہے، منہ بولی بیٹی ہو سکتی ہے، تو منہ بولی بیوی کیوں نہیں ہو سکتی؟ یعنی اتنا ہمارا شعور مر گیا ہے، اتنی سوچ گندی ہو گئی ہے، کیا کوئی شخص پسند کرے گا کہ اس کی مقدس ماں کسی کی منہ بولی بیوی بنے، اس کی پاکیزہ بہن کے ساتھ یہ معاملہ ہو، اس کی معصوم بیٹی کو کوئی منہ بولی بیوی بنائے؟ کتنے پاگل ہو گئے ہیں ہم اللہ کی ذات کو چھوڑ کے، اپنے دین سے دور ہو کے، کہ ہمیں عقل ہی نہیں ہے کہ ہم نے کون سی بات کرنی ہے اور کون سی نہیں کرنی، صرف یہ سوچ لیا ہے جس نے دین کا نام لیا اس کی بات کو مان کے اس کے پیچھے چل پڑو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے نزدیک ایسا وقت آئے گا جب مسجدوں سے شرارتیں نکلیں گی اور شرک کی دعوت دی جائے گی، اور آج ایسی بہت سی مساجد ہیں جہاں اللہ کی وحدانیت کی نہیں قبر پرستی کی دعوت دی جاتی ہے، اور اسی طرح دین کے نام پہ لوگوں کو بہکایا جاتا ہے۔ اس لیے میرے عزیز بھائیو، جس طرح ہم اپنے مالوں کی حفاظت کرتے ہیں، اپنے ایمان کی بھی حفاظت کریں، اور ایمان کی حفاظت قرآن کرے گا۔ قرآن کو پڑھیں، جو شخص قرآن اپنی آنکھوں سے پڑھ لے گا اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ترکت فیکم امرین لن تزلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ وسنتی، لوگوں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب قرآن ہے اور ایک میری زندگی کا طریقہ ہے، جو ان دونوں چیزوں کو اپنائے گا وہ گمراہ نہیں ہوگا، وگرنہ اس کے علاوہ جو بھی رستہ اپنایا جائے گا وہ گمراہی کا ہے۔ اللہ ہم سب کو گمراہی سے بچائے۔ اللہم انصرنا ولا تنصر علینا وعزنا ولا تزلنا وزدنا ولا تنقصنا ورحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الكافرین۔ اذهب الباس رب الناس واشف انت شافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما۔ اللهم اشفنا بشفائك وداونا بدوائك واغننا بفضلك من سواك يا واسع الفضل يا واسع المغفره۔ اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفه عين، واصلح لنا شاننا كله، لا اله الا انت، سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔